बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। नाज़रीन, सियासी जमातों की जानिब से निगरान हुकूमत और इलेक्शन कमीशन इससे मुल्क में जल्द साफ शफाफ आम इंतखाबात करवाने का मुतालबा ज़ोर पकड़ता जा रहा था। इंतखाबात कब होंगे, निगरान सेटअप कब तक चलेगा, इस बेयकीनी का ख़ात्मा कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कर दिया, इस ऐलान के साथ कि आम इंतखाबात जनवरी 2024 के आखिरी हफ्ते तक हो जाएंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी एलामिये में कहा गया है कि हल्का बंदियों के काम का जायज़ा लेकर फैसला किया है कि हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त 27 सितंबर को शाया कर दी जाएगी, जबकि हल्का बंदियों पर एतराज़ात और तजावीज़ की समाअत के बाद 30 नवंबर को हतमी फहरिस्त जारी की जाएगी, जिसके बाद 54 दिन का इलेक्शन प्रोग्राम होगा। 54 दिन बाद जनवरी के आखिरी हफ्ते में आम इंतखाबात कराए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन के इस ऐलान के तमाम सियासी जमातों की तरफ से खैर मकदम किया जा रहा है, जिसमें 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन का मुतालबा करने वाली सियासी जमातें भी शामिल हैं। इस ऐलान पर सियासी जमातों के मौक़िफ़ के साथ साथ नवाज शरीफ की नाअहली और मुल्क वापसी, पीपल्स पार्टी और नून लीग की दूरियों की वजह और लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा किसका जायज़ है किसका नाजायज़ है, इन तमाम इश्यूज़ पे बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम। आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे आज इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं आबिद ज़ुबैरी साहब, प्रेसिडेंट है सुप्रीम कोर्ट बार के। मेरे साथ हैं सिद्दीकुल फारूक, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। मेरे साथ शगुफ्ता जुमानी है, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। बहुत शुक्रिया आप सबके टाइम देने का। आबिद ज़ुबैरी साहब, लेट मी स्टार्ट विद यू। सर, आम इंतखाबात जनवरी 2024 के आखिरी हफ्ते तक हो जाएंगे, ये एक $1 मिलियन क्वेश्चन था जो इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर चल रहा था। सो उसका इलेक्शन कमीशन ने बता दिया कि जी इस तारीख को हो जाएंगे, तो मेरे ख्याल में चीज़ें सेटल होती आपको नज़र आ रही हैं। हाँ, 90 दिन की जो थी कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए, जो आईने पाकिस्तान कहता है, वो सर कहीं पीछे रह गया, वो नहीं मुझे अब नज़र आया, वो कहाँ पर बात गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इनके कहने से कुछ नहीं होता। आप मुझे नहीं समझ आया कि पार्टीज़ किस तरह से उसका खैर मकदम कर रही हैं। आइन, या तो आप आइन पे अमल दरामद कर लें, आप आइन के मातहत हैं। ऐसा लगता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हतमी फ़ैसला कर लिया है कि आइन उन पे नहीं लगता, आइन मुझ पे, आप पे और बाकी अदारों पे लगता है, लेकिन वो इससे मुबर्रा हैं। और 90 दिन का मतलब होता है 90 दिन। आइन इलेक्शन 90 दिन का मतलब था कि नवंबर में हो जाने चाहिए और होने चाहिए। हमने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक पटिशन भी दाखिल करी हुई है सुप्रीम कोर्ट में, और यही हमारा मुतालबा है कि 90 दिन में होगा, इर्रिस्पेक्टिव डीलिमिटेशन वाला पॉइंट और बाकी चीज़ों का 54 दिन का पीरियड करने का। ये इनको पहले सोच के रखना चाहिए था। ये सारी चीज़ें ये आइन को मुतवातिर तोड़ते हुए चले आ रहे हैं ये इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान, लेकिन इनसे कोई पूछने वाला नहीं है। इन्होंने पंजाब असेंबली के इलेक्शंस वगैरह नहीं कराए, खैबर पख्तूनख्वा के नहीं कराए, उस पर उनके खिलाफ कुछ नहीं हुआ। बाकी इन्होंने फिर बाकी चीज़ें जो ये अब कर रहे हैं, तो मैं अब देखिए, और आप अभी आपको पता होगा कि जस्टिस फाइज ईसा साहब जो हमारे चीफ जस्टिस हैं, उनकी एक जजमेंट है जिसका रिव्यू भी अब लग गया है मेरे ख्याल से 28 तारीख को। उसके अंदर भी अगर आप पढ़ें उस जजमेंट को, उस वक्त भी जब ये बात हुई थी कि पॉलिटिकल पार्टीज के खिलाफ एक्शन लेने का आपका क्या हक है, तो उन्होंने कहा था ये कॉस्मेटिक है। तो उन्होंने कहा आइन, या तो आइन के अंदर जो प्रोविजंस दिए हुए कानून पे आप पे इतलाक होता है, आप उससे ये नहीं कह सकते कॉस्मेटिक होता है। आप पढ़ लीजिए उस जजमेंट को। तो ये देखिए ना, ये सारी चीज़ें सुप्रीम कोर्ट के कई फैसले हैं कि आइन के होना चाहिए इलेक्शन 90 दिन के अंदर। ये कहने से कि जनवरी में होगा, सब तैयार हो जाएं, या तो आइन को आप बदल दें, या कह दें कि जी आइन के हम पाबंद नहीं है, खुद ये पाबंद है आइन फॉलो करने के। और ये जजमेंट्स में कहा गया है कि ये इलेक्शन कमीशन ये और इदारे आइन से मुबर्रा नहीं है। अच्छा, लेकिन ज़ुबैरी साहब, आपका बात मैं मानने को तैयार हूँ, ये 24-25 करोड़ अवाम मानने को तैयार है। आपने 2-3 एग्जांपल्स दी, इलेक्शन कमीशन, पंजाब हुकूमत, केपी हुकूमत, दे डोंट से इट, दे बिलीव इन दिस थिंग कि आइन से मुबर्रा हैं ये लोग और ये जो महकमे हैं। सर, उन पे कोई एक्शन भी नहीं होता, उनको कोई पूछता भी नहीं है, तो फिर ठीक है सर, जो मुल्क में चल रहा है आइन को एक साइड पे रख देते हैं, जो ये लोग कह रहे हैं या जो सोच रहे हैं वही आइन है फिर शायद। जी हाँ, बिल्कुल यही है, बिल्कुल यही वो जजमेंट जिसका मैंने आपको हवाला दिया, उसमें यही कहा हुआ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने।
2017-18 کی جو دھرنا کیس کا جو ججمنٹ ہے اس کے اندر سپریم کورٹ نے یہی کہا ہوا ہے کہ یا تو آئین کو سائیڈ میں رکھ دیں یا اس پہ عمل درآمد پورا کیا جائے. یہ ان کی خواہشات کے مطابق آئین نہیں انٹرپریٹ ہوگا. آئین کہتا ہے 90 دن میں الیکشن کرانی چاہیے, نہیں. ہاں ایکشن نہیں ہوا, دیکھیں سپریم کورٹ نے پہلے ایکشن نہیں ہے. اس وقت ہم لوگ کہتے رہے, سپریم کورٹ بار کہتی رہی کہ جی ایکشن ہونا چاہیے, آئین کے عمل درآمد کرانا چاہیے, چاہے کچھ بھی آپ کو کتنی ہی آپ کو اس کی مخالفت ہو, پی ڈی ایم کی حکومت کی طرف سے, کسی کی طرف سے, آپ کو اس پہ عمل درآمد کرنے کا آرڈر کرنا چاہیے. سپریم کورٹ نے نہیں کیا, لیکن ہم ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی آئین کے اوپر عمل درآمد, کیونکہ دیکھیے اس ججمنٹ میں بھی کہا ہوا ہے کہ ایک دفعہ آپ نے آئین کے یا قانون کو توڑ دیا پھر آپ کے لیے آسان ہو جائے گا آئین کو آگے توڑنا, اور یہی ہو رہا ہے. دیکھیں آئین پہلے ٹوٹ چکا ہے, اب وہ پھر توڑنے کے خیال, میں نے ان پہ ایسا لگتا ہے کہ پوچھنے والا ہی نہیں ہے. وہ جب چاہیں گے, اب جنوری کہہ رہے ہیں, اس کو آگے کر دیں, اس سے آگے کر دیں, کون پوچھے گا؟ 90 دن کی حد تو گزر گئی. تو یہ جب تک آپ اس کو ان پہ انفورس نہیں کرا جائے گا, اور سپریم کورٹ نہیں کرے گی انفورس, تو کون کرے گا آ کے؟ ٹھیک. اچھا, لیکن دو چیزیں اور ذرا تھوڑی اس میں رہنمائی فرمائیں. ابھی یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ نواز شریف صاحب مسلم لیگ نون کے سربراہ وہ واپس آ رہے ہیں, ان کی والہانہ وہ ایک پلان کیا گیا کہ جی وہ آئیں گے, اس کے بعد مینار پاکستان جائیں گے, وہاں پر تقاریر ہوئیں گی اور بڑا خیر مقدم کیا جائے گا. سر, ایز پر جو پاکستان کا لا ہے, لا کو ہم کس حد تک مانتے ہیں نہیں مانتے وہ ایک اور چیز ہے, لیکن لا ہے, جو فیصلہ سپریم کورٹ میں ہوا ہے اس میں وہ کانوکٹ بھی ہیں اور 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ وہ ملک سے باہر بھی گئے ہوئے ایک فارمر پرائم منسٹر کے کہنے پر اور ایشورٹی پر. قانون کیا کہتا ہے اس ساری صورتحال میں کہ وہ آ کے یہ سب کچھ کریں اینڈ ہی از آل گڈ ٹو گو؟ جی دیکھیے, آپ نے تو دیکھا ہے کہ یہاں اس ملک میں بڑی ایک افسوس کی بات ہے کہ جی جب آپ مخالفین پہ ہی قانون لگایا جاتا ہے, غریب پہ اس کا اطلاق ہوتا ہے. جو لوگ اپنے آپ کو قانون سے بالاتر سمجھتے ہیں وہ قانون کو نہیں مانتے, کیونکہ ان پہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, ان کا کوئی احتساب نہیں ہوتا. یہی ہمارے ملک میں, جس ملک میں احتساب نہیں ہوتا تو وہاں قانون اور آئین کی عزت نہیں ہوتی, اس کو دھڑلے سے توڑا جاتا. اور یہاں بھی ہو رہا ہے. دیکھیے آپ کو یاد ہوگا کہ سابق وزیر اعظم جو تھے وہ کوٹ لکھپت جیل سے گئے تھے, جہاں تک مجھے یاد ہے, وہاں سے ان کو بھیجا گیا تھا. تو اب اور وہ اسٹامپ, آپ نے خود فرمایا 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ گئے تھے, اور وہ نیب کورٹ سے کنوکٹڈ تھے. سر سپریم کورٹ سے نہیں تھے, نیب کورٹ سے. سپریم کورٹ سے وہ ڈسکوالیفائڈ ہیں. یہ دو چیزیں ہیں, ایک ان کی ڈسکوالیفیکیشن ہے جس کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی جو ایک ٹرنکیٹڈ پارلیمنٹ تھی, انہوں نے قانون پاس کیا کہ جی وہ جس میں سپریم کورٹ میں کوئی آئین کے اندر کوئی پیریڈ نہیں دیا جاتا, وہ 5 سال کی اس میں ڈسکوالیفیکیشن ہوگی. وہ بھی ابھی دیکھنا ہے کہ کیا سپریم کورٹ کے آرڈر کو اس طرح سے ختم کیا جا سکتا ہے یا نہیں, وہ ایک آل ایشو ہے. لیکن یہاں تو ایک وہ مجرم ہے, دیکھیں ملزم نہیں ہوتا, کہ ملزم ہوتے تو پروٹیکٹیو بیل لے لیتے ان کے آنے سے پہلے, اور پھر وہ کورٹ میں بعد میں جا کے اپنے آپ کو سرنڈر کرتے. یہاں تو ایک وہ ان کو سزا ہوئی بھی ہے. اصولاً تو ان کو وہاں سے ایئرپورٹ سے ہی جیل جانا چاہیے, اور وہاں سے پھر ان کے بعد میں جو ان کی اپیل پینڈنگ ہے اس میں اگر وہ ججمنٹ سسپینڈ ہو جاتی ہے تو پھر ان کی رہائی ممکن ہو جائے گی. تو یہ سب چیزیں. لیکن بات ایسی ہو رہی ہے کہ جی ان کا والہانہ استقبال ہوگا, وہ تو دیکھیں ہمارے جو یہ قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو اس کا جواب دینا چاہیے. آپ کو ان سے پوچھنا چاہیے. آپ مجھ سے یا اپنے پینلسٹ سے پوچھیں گے کیا ہوگا, وہ تو ہم تو قانون کے حساب سے بات کریں گے. جن کو قانون کو انفورس کرنا ہے آپ ان کو بلا کے ان سے پوچھئے کہ جی ایک سابق وزیر اعظم آ رہے ہیں, وہ ایک کانوکٹ ہیں, رائٹلی اور رانگلی وہ الگ بات ہے, اس کا میں نہیں کہہ رہا, اس کا الگ ایشو ہوگا, وہ اپیل میں فیصلہ ہوگا کہ وہ صحیح فیصلہ تھا یا غلط فیصلہ تھا. لیکن ان کا کیسا ہوگا, کیا وہ آئیں گے اور مینار پاکستان جائیں گے؟ تو پھر دیکھیے, تو پھر سارے جو ہمارے جس طرح سے وہ باہر گئے, اس طرح تو باقی جتنے لوگ بھی جیل میں ہیں ان کو بھی آپ پھر نکال کے باہر بھیج دیجئے کہ جی ان کو بھی علاج کی ضرورت ہے. ٹھیک. اچھا مجھے ایک اور چیز بتائیے گا, جولائی میں جو کی جانے والی الیکشن ایکٹ ترامیم کے بعد نااہلی کی زیادہ سے زیادہ جو ٹائم سپین ہے وہ 5 سال کر دیا گیا ہے, اور کچھ رہنماؤں سے جن سے میری بات چیت ہوتی ہے وہ کہتے ہیں جی 5 سال تو پورے ہو گئے, مطلب اب وہ پریکٹیکلی نااہل بھی نہیں رہ سکتے. سو نااہلی کا فیصلہ جو سپریم کورٹ نے میں کیا یہ ان کی جسٹیفیکیشن ہے, اور جس طرح ہم لوگ آئین اور قانون کا تمسخر اڑتے دیکھ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کوئی کرا سکے گا اس فیصلے کو اس جسٹیفیکیشن کے بعد جو میں نے ابھی اس وقت آپ کو دی ہے؟ جی جی دیکھیے, میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بات اس میں نے آپ کی عرض کی کہ سپریم کورٹ نے ان کو ڈسکوالیفائی کیا اور لائف ٹائم بین لگایا. اس کی وجہ یہ تھی لائف ٹائم بین لگانے کی, جبکہ میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ یہ لائف ٹائم بین نہیں ہونا چاہیے قانون میں کسی پہ.
یہ میرا اپنی پرسنل رائے, لیکن ایک فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا, اس کے اندر انہوں نے اس کو نااہل قرار دیا, اور انہوں نے اس وجہ اس کو نااہل قرار دینے کی وجہ یہ تھی اور لائف ٹائم بین کرنے کی وجہ یہ تھی کہ جی جس پروویژن میں آئین میں پیریڈ نہیں دیا جاتا وہاں لائف ٹائم ہوگا. تو انہوں نے یہ قانون سازی کی, اس کے تحت کیا کہ جی جہاں آئین کہتا ہے کہ جہاں پیریڈ نہیں دیا ہوتا اس میں میکسیمم ڈسکوالیفیکیشن 5 سال کی ہوگی. اور اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ قانون سازی سے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کو ختم کر سکتے ہیں, اور آئین کے اندر کوئی ترمیم اس طرح سے یہ ہوگی کہ جس میں نہیں ہوگا اس میں ڈسکوالیفیکیشن میکسیمم 5 سال کی ہوگی. وہ ایشو ہوگا, وہ آئیں گے, اس میں وہ دیکھنا ہوگا کہ جی وہ قانون صحیح ہے یا نہیں ہے. جب وہ اپنے پیپر داخل کریں گے تو اس پہ کوئی آبجیکشن کرے گا, اس میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا اس ایشو پہ. لیکن جو بات میں آپ سے کر رہا ہوں کہ ایک کیس میں وہ سزا یافتہ ہیں, تو وہ بھی ایک ایشو آئے گا کہ ان کا وہ کیا کریں گے, کیونکہ اس وقت وہ سزا یافتہ ہیں ایک عدالت سے, اور وہ جو ججمنٹ ہے وہ بھی سسپینڈ نہیں ہوئی ہے. سسپینڈ کے بعد سسپینڈ ضرور ہو سکتی ہے, لیکن اپیل جب تک ان کی الاؤ نہیں ہوتی, اپیل وہ جیتتے نہیں ہیں, اس وقت تک یہ کنوکشن جو ہے ان کی وہ برقرار رہے گی. تو یہ سب چیزیں ہوں گی آنے والے دنوں میں, اس سے پتہ لگے گا. لیکن دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, یہاں ہمارے ملک میں یہ حال ہو گیا کہ آپ دیکھیں کہ ایک ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج کا فیصلہ لکھنے سے پہلے امپلیمنٹ ہو جاتا ہے, اور ہمارے ملک کی سب سے بڑی عدالت جو سپریم کورٹ ہے اس کا فیصلہ کوئی ماننے کو تیار نہیں. تو یہاں ثابت ہوا کہ کسی کو کس کو اس ملک میں عدالتوں کو کس کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے اپنے فیصلے کو منوانے کے لیے. بالکل ٹھیک جی, بالکل ٹھیک. عابد زبیری صاحب بہت شکریہ جی آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی, بریک سے جس وقت واپس آتے ہیں تو یہ جو صورتحال ہے جس سے اس وقت آپ اور میں گزر رہے ہیں, اور جو لنڈن یاترا چل رہی ہے آج کل, اس کے بعد لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہو رہی ہے, اور سب سے زیادہ کہ پہلے الیکشنز ہوں, آج کے الیکشنز ہوں, آنے والے الیکشنز ہوں, اس سب میں یہ جو 24-25 بھیڑ بکریاں پھیر رہی ہیں اس ملک میں جن کا نام عوام ہے, ان کے لیے کیا امید ہے؟ اول تو امید کوئی نہیں ہے, بٹ پھر پوچھنے کی کوشش کریں گے اپنے ان سیاسی رہنماؤں سے جن کو ہم لوگ ووٹ دیتے ہیں اور جو کہتے ہیں کہ وہ اکاؤنٹیبل ہیں, ہمیں کہنے کی حد تک وہ کہتے ہیں. اس پہ بات کریں گے, میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین میرے ساتھ ہیں شگفتہ جمانی, رہنما پاکستان پیپلز پارٹی, صدیق الفاروق صاحب, رہنما پاکستان مسلم لیگ نون. بہت شکریہ آپ دونوں کا. شگفتہ جمانی جی, الیکشن کمیشن نے جنوری کے آخری ہفتے کا تاریخ کا اعلان کر دیا ہے. پیپلز پارٹی کے جو کنسرنز تھے, جو ویو تھا کہ جی 90 دنوں کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے, وہ بھی اپیرنٹلی اس کے بعد کوئی چیز سامنے سرفیس نہیں آئی. پیپلز پارٹی اب بہتر ہے, اب اوکے ہے اس ساری صورتحال سے, الیکشن کی تاریخ کا اناؤنس کر دی ہے الیکشن کمیشن نے. جی سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گی, آپ نے اہم ایشو پہ آن لائن لیا ہے. جیسے پاکستان پیپلز پارٹی جب سے کیئرٹیکر گورنمنٹ آئی ہے اس دن سے لے کے ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی روز اول سے الیکشن میں جانے کے لیے تیار ہے. ہم بالکل تیار ہیں, آپ اعلان کریں. اب دیکھیے حالات یہ ہے کہ انہوں نے اعلان تو کیا ہے, لیکن باقاعدہ جس طرح سے اعلان ہونا چاہیے یا جس طرح سے شیڈول اناؤنس ہونا چاہیے ویسی کوئی بات نہیں کی ہے. تو اس سے بھی میرے دل میں تو خدشات پیدا ہو رہے ہیں کہ آیا یہ حتمی اعلان ہے یا اس میں بھی پھر آگے پیچھے کوئی اینکی پینکی ہوگی. تو جہاں تک ہمارا سوال ہے, ہم تو ہر وقت تیار ہیں. آپ کل الیکشن کروائیں, ہم کل کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. اوکے. صدیق الفاروق صاحب, نون لیگ واحد جماعت تھی جو 90 روز الیکشنز کے حق میں نہیں تھی, کیوں, کوئی خاص وجہ تھی یا آپ لوگ جلدی ارلی الیکشن سوٹ نہیں کر رہے, آپ لوگوں کو کیا وجوہات تھی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ منصور قاضی صاحب. یہ جو کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس ہوا تو اس میں چاروں صوبوں نے اور مرکز نے, جس میں پیپلز پارٹی کی حکومت اور مرکزی کابینہ کے وزراء شامل تھے, یہ منظوری دی کہ حلقہ جو جدید آخری مردم شماری ہوئی ہے جی جی اس کے مطابق الیکشن کرائے جائیں. تو اس میں پھر جو قانونی تقاضے ہیں وہ تو پورے ہونے ہیں,
بس ہمارا یہی کہنا تھا، اب بھی یہی کہنا ہے کہ حلقہ بندیاں کر لیں. تقریباً 2.5 کروڑ نیا ووٹر سامنے آیا ہے، اس کو تو ووٹ کے حق سے محروم نہیں کرنا. یہ تقاضے پورے کریں اور الیکشن کرائیں. ہم نے کوئی غیر آئینی غیر قانونی مطالبہ نہیں کیا. البتہ پیپلز پارٹی کے ہمارے بھائیوں نے جس چیز پر اتفاق کیا تھا وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید الیکشن لیٹ ہو جائیں گے. تو ایسی کوئی بات نہیں. صدیق الفاروق صاحب، آپ نے جو بات کی ہے، میں ذرا یہی چیز اگر شگفتہ جمانی کی طرف لے کے جاؤں. شگفتہ جی، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو تنازع اس وقت سامنے آتا ہے، ایک سٹرونگ سٹیٹمنٹس آتی ہیں. آپ لوگ پی ڈی ایم کا حصہ کٹھے رہے، بلاول بھٹو کہتے رہے کہ شہباز شریف پی ڈی ایم سے نون لیگ سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم ہیں. یہ کیا وجوہات ہے اس کی؟ میں کافی دنوں سے ہم اس پہ پروگرام کر رہے ہیں. کیا یہ الیکشن فیز ہے اس لیے ایسی کراس فائرنگ ہو رہی ہے، یا کوئی واقعی کنسرنز آ گئے ہیں آپ لوگوں کے درمیان میں؟ دیکھیے میری بات سنیں منصور بھائی، بات یہ ہے کہ جہاں تک پیپلز پارٹی کا سوال ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کی جمہوری اور بہت بڑی پارٹی ہے، اور اسی طرح پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی ایک ساتھی جماعت ہے. ہر کسی کا منشور اپنا ہے. اگر ہم 16 مہینے پہلے اگر ایک اتحاد بنا تھا ایک سلیکٹڈ کے اور ایک نااہل کے خلاف، تو وہ پارلیمنٹ کی بات تھی. ذرا پارلیمنٹ کو بچانا تھا، اس ملک کے مستقبل کو بچانا تھا، تو ساری پارٹیاں اکٹھے ہو کے اس سلیکٹڈ سے اور اس نالائق سے جان چھڑانی تھی. تو ہم سب ایک پیج میں بیٹھے تھے. لیکن جہاں تک الیکشن کا تعلق ہے تو ضروری نہیں کہ تنازع ہوں، لڑائیاں ہوں، جھگڑے ہوں، ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ لفظی جو فائرنگ کی جائے یا گالم گلوچ سے کوئی کسی کا فائدہ ہو. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہر پارٹی کا اپنا منشور ہے، ہر پارٹی کی اپنی ایک اسٹرینتھ ہے. تو جو الیکشن میں جائیں گی پارٹیاں، وہ تو ظاہر ہے اپنے لیے، اپنے عوام کے لیے جو انہوں نے سوچا ہے وہ بات کریں گے. جو مخالف کی چیز ہوگی اس کو جو ہے وہ ظاہر کریں گے کہ بھئی ہم اس چیز سے سہمت نہیں ہے. ضروری نہیں ہے کہ جو بات صدیق الفاروق صاحب کہے میں ان سے ایگری کروں. ضروری نہیں ہے کہ شگفتہ جمانی جو بات کرے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا کوئی بھی عہدیدار ہو یا پارٹی کا ممبر ہو وہ میرے ساتھ آ کے یس میں نو کے بیٹھ کھڑے ہو جائے. ہر کسی کا اپنا ایک منشور ہے، ہر کوئی اپنے منشور کے مطابق چلے گا اور الیکشن لڑے گا. الیکشن کا ٹائم ہے، شگفتہ جی خلاف جو ہے وہ ممبران بھی کھڑے کریں گے. کوئی ایسی ایڈجسٹمنٹ کی بات نہیں ہو رہی ہے. ہر پارٹی اپنا اپنا امیدوار ہر حلقے سے کھڑا کرے گا. یہ اس کا قانونی اور آئینی حق ہے، اور یہ الیکشن کا ماحول بن رہا ہے تو ظاہری بات ہے ایسی چیزیں تو ہوتی ہی ہیں. صدیق الفاروق صاحب، یہ جو گلا ہے لیول پلینگ فیلڈ کا، کیوں اس چیز کو اس طرح ٹیگ الانگ کیا جاتا ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ آپ لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ دی گئی ہے، آپ لوگ اچھے زون کے اندر ہیں، اور پیپلز پارٹی کو شاید وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی، اور اس کا جو گلا شکوہ ہے وہ انہوں نے جس طرح ابھی بھی کہہ رہی ہیں وہ کرتی جا رہی ہیں اس نگران حکومت سے، جس کو ونس اگین ایک آف شوٹ کہا جا رہا ہے پی ایم ایل این کا. اگر پیپلز پارٹی ہمارے بھائی ہیں، ان کی قیادت لیڈرشپ کی گرفتاریاں ہو رہی ہوں جب سے کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے، یا بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں یا پیپلز پارٹی کو کوئی لیڈر ہوں، ان پر ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں جانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہو یا اس طرح کی کوئی چیز ہو، پھر تو وہ کہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہمیں نہیں مل رہا. ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. اسی لیے بلاول بھٹو زرداری صاحب اب اپنے اس موقف سے پیچھے ہٹ گئے ہیں. پہلے تو انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ زرداری صاحب کی میں بات جو ہے وہ گھر کے معاملات تک تو مانوں گا، باقی باتیں سینٹرل ورکنگ کمیٹی کی مانوں گا. اب وہ کہتے ہیں نہیں وہ زرداری صاحب نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، یہ ان کو دے دیا ہے کام. تو میرا خیال ہے کوئی غلط فہمی تھی. باقی جو یہ بات شگفتہ جمانی صاحب نے درست کی ہے، اپنا اپنا پلیٹ فارم ہے،
शाइस्तगी होनी चाहिए, गालम गलोच नहीं होने चाहिए, अपना मंशूर पेश करें, इलेक्शन लड़ें, और यही रवायत होनी चाहिए। दोनों सीजनड पार्टियां हैं, अपनी कारकर्दगी सामने रखें आवाम के, ठीक, उनकी जो माजी की कारकर्दगी उसकी बुनियाद पर वोट मांगे। बिल्कुल सही। लेकिन बिल्कुल आपने कारकर्दगी की बात की, बिल्कुल ठीक है सदीकुल फारूक साहब। अभी मैं पहले हिस्से में मेरे साथ आबिद जुबैरी साहब थे, मैं उनसे ये बात कर रहा था और वो मुझे बता रहे थे, हम सबको ही वैसे पता है, ये नवाज शरीफ साहब की वापसी पे हायल जो कानूनी रुकावटें हैं, कहा तो गया है, अब उन तारीख भी अनाउंस कर दी अक्टूबर की, ही इज़ कमिंग बैक। उनका अपने वालिहाना एक इस्तकबाल भी करने का पहले था, रैली की सूरत में जाएंगे, फिर उन्होंने कहा नहीं, क्योंकि लोग डिस्टर्ब ना हो तो मीनार पाकिस्तान में करेंगे। लेकिन सर ये जो कानूनी रुकावटें हैं इसको लेकर, जिसके अंदर कन्विक्ट नैब कोर्ट्स ने किया, डिस्क्वालीफाई सुप्रीम कोर्ट ने किया, इस सारे के बाद स्टाम्प पेपर 50 रुपए के ऊपर वो मुल्क से बाहर गए। इस सारी सूरत हाल में ये जो प्लान मुस्लिम लीग नून ने बनाया, उनका इस्तकबाल एंड ऑल दैट, ये पॉसिबल कैसे होगा? मैं ये समझने से ज़रा कासर था जी। देखिए, हमने अपने कानूनी माहिरीन की मशावरत से ये प्रोग्राम बनाया। ओके। जिस मुकदमे में नवाज शरीफ साहब को सज़ा दी गई है, उसी मुकदमे से उनकी बेटी मरियम नवाज और उनके शौहर कैप्टन सफदर साहब बरी हो चुके हैं। ठीक है जी। अब उन्होंने आके वहाँ हाज़िरी देनी है, इंशाअल्लाह ज़मानत हो जाएगी और 1 या 2 तारीख पेशियों में उस मुकदमे से फारिग हो जाएंगे। ठीक है। बाकी अगर कोई मामला है तो उसको भी हम अदालत में लेके जाएंगे, क्योंकि ये सबको पता है कि नवाज शरीफ साहब को इंसाफ नहीं दिया गया, उनके साथ और सियासतदानों की अक्सरियत के साथ नाइंसाफ़ी की गई, और ये बात सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों से भी साबित है। नैब को किस तरह इस्तेमाल किया गया, सियासी वफादारियाँ तब्दील करने के लिए, इंतकाम के लिए, सज़ा देने के लिए। तो इसलिए उन मुकदमों की कोई हैसियत नहीं है। हम कानूनी जंग भी लड़ेंगे और हम आवाम की अदालत में तो नहीं जंग लड़ेंगे। ठीक, ये बात आपकी ठीक है, उसकी वो जंग लड़नी भी चाहिए। शगुफ्ता जी, मैं आपका एक स्मॉल कमेंट लूँगा, मैं फिर ब्रेक पे जाना है। ये जो नवाज शरीफ साहब की वापसी है, जो उनके ऊपर केसेस हैं, हमें पसंद हो ना हो, कन्विक्टेड हैं वो सुप्रीम कोर्ट और नैब की तरफ से, और उसके बाद ये जो कहा जा रहा है कि जिस तरह उनका इस्तकबाल एंड ऑल दैट, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसको कैसे देख रही है जी? देखिए, पहले जो आपने सवाल किया था मुझसे वाला, उस पर मैं थोड़ा सा कमेंट करना चाहूंगी कि देखिए, चेयरपर्सन गवर्नमेंट का काम होता है, उसमें जितने भी वज़रा लिए जाते हैं वो न्यूट्रल होते हैं। बिल्कुल। किसी भी सियासी पार्टी से ताल्लुक ज्यादा ना हो, वही बेहतर लोग जानते करके। लेकिन इस वक्त देखें कि आपके पास वो जो पीएम का पर्सनल सेक्रेटरी रहा, फवाद अहमद फवाद है, एक और बंदे हैं, उनको भी उन्होंने गवर्नमेंट में लिया है। तो मतलब एक पार्टी के लिए आप जो है वो राह हमवार कर रहे हैं, और दूसरी तरफ आप पीपल्स पार्टी के लिए जो है वो दुश्वारियां पैदा कर रहे हैं। और एहतसाब दोबारा शुरू हुआ, और एहतसाब हुआ है शुरू पीपल्स पार्टी के लिए शुरू हुआ है। फिर अगर आपको इलेक्शन कराने हैं, फेयर और फ्री इलेक्शन करवाने हैं, तो हर पार्टी के लिए फिर आपको सीट जो है वो सीधी और राह हमवार रखनी चाहिए। ये ना हो कि दौरे निजाम से चले, एक के लिए आप आसानियां पैदा करें और दूसरे के लिए जो है वो आप मुश्किल पैदा करें, और फिर एहतसाब और इंतकाम और सोशल मीडिया पर जो है वो सोशल मीडिया पे उनकी जो है वो बदनामी करवाने के लिए इतना ये हो गया, यहाँ से इतना निकला, इतना नैब कर क्या रही है? नैब का कभी कोई इंसाफ के उस पे बेस पे कोई फैसला आया है? जो भी जाता है दे दिला के वापस आ जाता है, फिर केस दर्ज जाता है। तो इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। और दूसरी बात है, मोहम्मद मियां नवाज शरीफ की जो एक्स प्राइम मिनिस्टर है, देखिए कोर्ट की इजाजत से गए थे, बीमारी में गए थे, अब वो अगर अपने मुल्क में आना चाहते हैं
تو میں سمجھتی ہوں کہ ہر پاکستانی کا حق ہے کہ وہ اپنے ملک میں آئے. ہاں اگر ان پہ کیسز ہیں, اگر ان پہ کوئی ایلیگیشن ہے تو وہ آئیں گے, اور جو قانونی کارروائی ہے گورنمنٹ اس کو پورا کرے, اور کورٹیں ہیں, کورٹوں میں اپنے آپ کو جو ہے وہ انوسینٹ ظاہر کریں اور اپنی سیاست کریں. میں تو یہ سمجھتی ہوں کس طرح سے ہونا چاہیے. بالکل صحیح. مجھے ایک بریک کا جی ایک شگفتہ جی ایک بریک جی میں لے لوں, ذرا آپ سے ہی کنٹینیو کروں گا. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, ایک سے جس وقت واپس آتے ہیں تو یہیں سے کنٹینیو کریں گے بات کو. میں ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی شگفتہ جی آپ بات کر رہی تھیں, اور میرا صرف سوال یہ تھا کہ ابھی جو صدیق الفاروق صاحب فرما رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنے جو قانونی ماہرین ہیں ان سے مشاورت کی ہے, وہ آئیں گے. مریم اور صفدر ان کیسز میں بری ہو چکے ہیں, حاضری دیں گے نواز شریف. لیکن اس ساری صورتحال سے پہلے کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ایئرپورٹ سے اتریں گے اور اس کے بعد وہ مینار پاکستان جائیں گے, جلسہ جلوس کریں گے, اور اس کے بعد اس سارے ٹینیور میں آپ سمجھتی ہیں کہ پنجاب حکومت یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز یا کوئی ایسا کوئی صورتحال کریٹ کر سکتے ہیں کہ وہ جا کے گرفتار کرنے پہنچ جائیں وہاں پر میاں صاحب کو, یا آپ کو لگتا ہے نہیں ایسا نہیں ہوگا کچھ؟ دیکھیں دونوں صورتحالوں پہ سوچا بھی جا سکتا ہے, بات بھی ہو سکتی ہے, اور دونوں صورتحال جو آپ نے بتائی ہیں وہ دونوں ہو سکتی ہیں. اگر گورنمنٹ جو کیئرٹیکر گورنمنٹ ہے اور جو لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اگر کوئی سافٹ کارنر رکھتے ہیں تو یقیناً ان کو جلسہ بھی کرنے دیں گے اور پھر کوئی قانونی کارروائی کرے. لیکن میں سمجھتی ہوں ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے, میں سمجھتی ہوں کہ میاں صاحب جب گئے تھے تو کورٹ کی پرمیشن سے گئے تھے, اور ظاہری ہے ابھی تک وہ کیسز چل رہے ہیں. ابھی ہمارے جو ایکس چیف جسٹس صاحب ہیں وہ بھی جو کیسز ختم ہو گئے تھے یا جو نیب کا قانون ختم ہو گیا تھا وہ دوبارہ سے اس کو بحال کر کے گئے ہیں, وہ بھی ایک پلی لے سکتے ہیں اور ہو بھی سکتا ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ نواز شریف صاحب کو وہ ایک سیاسی شخص ہیں, 2 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں اس ملک کے, اور ان کو قانون سے بالا تر نہیں ہونا چاہیے. اگر ان کے اوپر کیسز ہیں اور اگر وہ آتے ہیں پاکستان میں تو ان کو پہلے گرفتاری دینی پڑے گی, اور جو کورٹ کے مسائل ہیں ان کو حل کرنا پڑے گا. ان کے بعد اگر ان کو وہاں سے باعزت بری کیا جاتا ہے تو بہت ہی خوشی کی بات ہے. پھر تو وہ جہاں بھی چاہیں پورے پاکستان میں جس شہر میں بھی چاہیں اپنے جلسے, اپنے جلوس, اپنے ریلیاں نکال سکتے ہیں. لیکن قانون سے بالا تر کوئی نہیں ہے. قانون آپ پچھلی تاریخ کو آپ دیکھ لیں کہ جب بھی کوئی اس طرح کا کوئی موقع آیا ہے تو جیسے ہی اترتے ہیں ایئرپورٹ پہ وہیں سے ان کو اٹھا لیا جاتا ہے, آسان اردو میں کہا جاتا ہے کہ وار لیا جاتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایسا ہی کچھ ہوگا. ٹھیک. اچھا صدیق الفاروق صاحب, کل خورشید شاہ صاحب نے بڑا ہی انٹرسٹنگ کچھ کامنٹس کیے. انہوں نے کہا کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا کہ نگران وزیر اعظم کے لیے کمیٹی بنائی, 5 نام دیے, لیکن سب کچھ اوپر سے ہو گیا. میں ایک تو اس پہ آپ کا ویو پوائنٹ چاہوں گا, اور دوسرا انہوں نے کہا وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا انہوں نے ذکر کیا, زرداری صاحب کے قریبی دوست اور ساتھی سمجھے جاتے ہیں. محسن نقوی کو آصف زرداری نے بچوں جیسا پیار دیا, لیکن اگر کوئی پھر جائے تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ سر یہ دونوں میں مجھے ریلیونس بتا دیں, اور بتا دیں اس سے کیا مطلب اخذ کر رہی ہیں آپ لوگ, اور میں اور یہ عوام ہم لوگ کیا سمجھے اس کا کیا مطلب ہے؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ خورشید صاحب کا میں بہت احترام عزت کرتا ہوں. اوپر سے باتیں تو ہوتی رہتی ہیں, جو آئینی طریقہ کار تھا وہ اختیار کیا گیا اور کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آ گئے. اس وقت کسی نے تو اعتراض نہیں کیا, کابینہ بھی بن گئی. تو اگر کوئی خورشید شاہ صاحب کا ذاتی تجربہ ہے تو مزید بتا دیں. محسن نقوی اور ٹھیک ہے دوستی لوگ تبدیل ہوتے ہیں. نواز شریف صاحب نے پرویز مشرف کو لگایا اور کچھ چیف آف آرمی سٹاف لگایا, وہ
पलट गए, मुखालिफ हो गए, दुश्मन हो गए, लेकिन मोहसिन नकवी ने तो ऐसा कुछ नहीं किया। एक बात शगुफ्ता जमानी साहब की मैं ये अर्ज़ करूँ कि उन्होंने एक मिनिस्टर और कुछ 2 मिनिस्टरों का नाम 4 लिए लोगों के बेसिकली नाम है इसमें। जी ठीक है। देखिए जी, ब्यूरोक्रेट किसका होता है? हर हुकूमत हुक्मरान को वो फैसिलिटेट करता है। ये अलग बात है कि कुछ के मिजाज मिल जाते हैं, कुछ का काम अच्छा लगने लगता है, लेकिन फवाद हसन फवाद को मुस्लिम लीग नून का अहदेदार तो नहीं है। तो इसलिए एतराज़ को करता रहे वो ब्यूरोक्रेट ही है। अच्छा, इसके अलावा ये जो फैसला नैब का ये दिया है, जी जी अकाउंटेबिलिटी का फैसला जी, जो हमारी पार्लियामेंट ने पास किया, बंदयाल साहब करके गए हैं। और बंदयाल साहब के बारे में सब लोगों को पता है कि वो कितने इंसाफ पसंद थे। वो तो यूँ समझे कि इमरान खान को बिठाया हुआ था सुप्रीम कोर्ट में। वो इमरान खान की आलमोस्ट डिक्टेशन पे फैसले दिया करते थे। ओके। तो उसमें तो पीपल्स पार्टी के दोस्तों को ये बात इस तरह से नहीं करनी चाहिए। सोशल मीडिया हमारा तो बहुत कमज़ोर है भाई। जिनका सोशल मीडिया पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ अगर काम कर रहा है, उनका नाम बताएं कौन लोग हैं। हम नहीं कर रहे, हम पीपल्स पार्टी का एहतराम करते हैं। ठीक। हम चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी अपना सियासी किरदार अदा करे। हम सब माजी की चीज़ें भूल जाएं। इन्हीं खुर्शीद शाह साहब ने ये कहा है कि हमारी पार्टी के अंदर कुछ लोग अगर इस तरह करते रहे तो 80 की दिहाई वापस आ जाएगी। बिल्कुल ठीक। अब 80 दिहाई वापस नहीं आनी चाहिए। नहीं आनी चाहिए। ठीक है, शगुफ्ता जी ठीक, बिल्कुल ठीक। शगुफ्ता जी जरा, जी मैं आपसे ही सवाल करने लगा हूँ। शगुफ्ता जी मुझे सवाल का मौका सिर्फ दे दें। 2 चीज़ें, एक तो उन्होंने कहा कि जो अल्लाह जन नसीब करे मुशर्रफ ने नवाज शरीफ के साथ किया था वो मोहसिन नकवी जरदारी साहब के साथ तो नहीं कर रहा। एक साथ उन्होंने कहा है कि इंस्ट्रक्शंस तो इमरान खान बंदियाल को देता था और वो जिस तरह चलाते थे फॉर्मर चीफ जस्टिस। और अगर फवाद हसन फवाद, तौकीर शाह, ये 3-4 लोग अगर आ भी गए हैं तो ब्यूरोक्रेट्स थे, क्या फर्क पड़ता है? वो कल को किसी और प्राइम मिनिस्टर के साथ थे, अब इस प्राइम मिनिस्टर के साथ है। मैं अगर गलत नहीं हूँ और मैं अगर भूली नहीं हूँ तो मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो गवर्नमेंट थी उसमें मेरे ख्याल में जिस साहब मौसूफ का आप नाम ले रहे हैं, फवाद हसन फवाद, वो उसमें प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे। जी जी बिल्कुल। और मैं गवाह हूँ इस चीज की कि उस वक्त के जो इनके एमएनएस थे, इनके जो मेंबरान थे नेशनल असेंबली में, क्योंकि मैं भी उस वक्त मेंबर थी, तो इनके अपने मेंबरान, इनके अपने मिनिस्टर्स कहते थे कि जी हमारी नहीं चलती है। सही कहते थे। और जो इनके सीनियर मिनिस्टर्स थे वो भी चीख पे चिल्ला के हमें सुनाई दे कि उनकी नहीं चलती थी जितनी फवाद हसन फवाद की चलती है। सिद्दीकुल फारूक साहब बिल्कुल सही कहते हैं कि ब्यूरोक्रेट किसी का भी नहीं है, लेकिन कुछ जो है ना वो सिंधी में कहते हैं वंगार जो है ना वो चला लेते हैं। और दूसरी बात, जहां तक मोहसिन नकवी साहब का ताल्लुक है तो मैं यही कहूंगी कि मौला अली मुश्किल कुशा का ये कॉल है कि उसके ऐसा जिस पे एहसान करो शर से डरो। तो पीपल्स पार्टी में चाहे उसके खिलाफ इलेक्शन से पहले कितने इत्तेहाद क्यों ना बन जाए, पूरी पाकिस्तान की जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो एक पेज भेजा, चाहे उनको उनकी एक दूसरे की शक्लें पसंद हो या ना हो, उनको एक दूसरे की आवाज सुनाई पसंद कानों को दे या ना दे, लेकिन बुग़्ज़े अली कहते हैं ना, जिस तरह बुग़्ज़े अली का जो माहौल होता है ना, उसी तरह बुग़्ज़े पीपल्स पार्टी के लिए ये सारे जो है ना इकट्ठे होकर आके बैठ जाएंगे कि इलेक्शन में किसी भी तरह पीपल्स पार्टी को हराए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं जल्दी से बात कर रहा हूं। पीपल्स की बुनियाद हुई है जब से पीपल्स पार्टी जो है वो पार्लियामान की सियासत में आई है, उसने हमेशा जीता है। ठीक है, मुझे जरा ठीक हो गया जी। लोगों का लेकर आ रहा हूँ सर, आ रहा हूँ सब आ रहा हूँ। जी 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 शगुफ्ता जी। इत्तेहाद बना के किसी पार्टी को सैबोटाज नहीं किया है, किसी को डैमेज नहीं किया है, अपनी जंग लड़ी है, अपनी जानों का नजराना दिया है और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अवाम ने उनको सुखरू किया। ठीक हो गया सिद्दीक, पॉइंट आ गया जी, पॉइंट आ गया है। मुझे सर सिद्दीकुल फारूक साहब के जी
कराओ, दूध का दूध, पानी का पानी पानी। हो जाएगा। सदीकुल फारूक साहब, सारी गलतियां कुताहियां एक तरफ, मोहसिन नकवी के साथ जो है ना, मुझे नहीं पता क्यों इस हद तक पीपल्स पार्टी मोहसिन के अगेंस्ट है, कि मतलब उन्होंने कहा जी सब कुछ जिसके ऊपर रहम करो फिर उसके शर से बचो। जो कुछ चीज़ें हमने इस्लाम में सीखी हैं वो सारा कुछ उन्होंने बता दी। उन्होंने कहा है मोहसिन की वजह से सब कुछ हो रहा है। वो किसका मोहसिन है फिर? अगर वो इनका मोहसिन नहीं तो फिर वो आपका मोहसिन होगा। जिसके साथ एहसान करो जी जी उसके शर से जी जी बचो। बिल्कुल। ये कोई कुरान और सुन्नत का उसूल नहीं है, ये तो एक हजरत अली का कॉल है। बात है, विजडम की कही जाती है। चलें जी, हजरत अली के नाम से भी बहुत से लोगों ने अपनी बातें घड़ी हुई हैं। जी अच्छा जी। मैं आपसे ये अर्ज करूंगा, जो इन्होंने बात की है फवाद हसन फवाद की, जी जी फवाद हसन, जरा एक शगुफ्ता जी मिनट मैं आ रहा हूँ। शगुफ्ता मेहरबानी साहब आ जाएं। जी मौला अली के कॉल को आप इस तरह रिजेक्ट नहीं हाँ। कर सकते, ये कॉल है और हाँ, तो मैं उनके कॉल को नाउज बिल्ला ना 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 कर सकते। पॉइंट ठीक हो गया जी। वो कह रही है जी मौला अली के लोगों कॉल को ने- आप इस तरह, ठीक है जी। लोगों ने अहादीस घड़ी हुई हैं। ठीक। मैंने ये कहा है ओके। कि कुछ लोग घड़ लेते हैं। ठीक है जी। मैं मौला अली की औलाद हूँ, मैं खुद औलाद अली हूँ, मैं कैसे कह सकता हूँ? अच्छा, मैं ये आपसे अर्ज करूँ, फवाद हसन फवाद ब्यूरोक्रेट थे और वो लोगों की फरमाइशें जो होती थी वो उसी तरह पूरी नहीं करते थे जिस तरह मैं बतौर चेयरमैन एवैक्यू ट्रस्ट नहीं करता था। जी और लोग कहते थे MNAs भी, सेनेटर्स भी, अल्लाह उन सबको खुश रखे, कुछ थे बाज़ औक़ात उन्हें नहीं पता होता था कि ये काम गलत है, ये नहीं हो सकता। लोग उनके पास आते थे, वो कहते थे सिद्दीकुल फारूक काम नहीं करता जी, मुझसे भी नाराज़ थे। तो इसी तरह से फवाद हसन फवाद से भी नाराज़ थे, ठीक। इसलिए कि वो हमेशा बाय द बुक जाते थे, कायदे कानून के मुताबिक, तो उनसे भी लोग नाराज़ थे। लेकिन वो हमारी मुस्लिम लीग नून के कोई ना ओहदेदार थे, ना मुस्लिम लीग नून के MNA थे, ना वो कोई फेडरल मिनिस्टर थे। यही होता है ना जी। ठीक, बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक है। पॉइंट आ गया जी आपका। शुक्रिया जुमानी, थैंक यू वेरी मच जी। सिद्दीकुल फारूक साहब बहुत शुक्रिया आपका जी। आबिद ज़ुबैरी साहब ने हमें ज्वाइन किया था प्रोग्राम, इससे मैं आप सबका बहुत शुक्रिया। मेरा मुल्क पाकिस्तान और आप 24-25 करोड़ अवाम, और ये है आपका मुस्तकबिल। जो हमने सियासी डिस्कशन की, ये इस मुल्क का मुस्तकबिल है, सियासी मुस्तकबिल है। दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपके लिए, मेरे लिए और इस मुल्क के लिए कुछ बेहतरी हो। मुझे मंसूर आज़म काजी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।